अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तैयबा और आप सुन रहे हैं ऑडियो विजुअल बुक्स मसनवी मौलवी मानवी मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब की किताब। आइए इस किताब की आज इब्तदा करते हैं मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब के अशार के साथ। और इससे पहले जितने हमने इसके सफ़ात शामिल किए हैं वो दिबाचा से थे। आज मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब के अशार का बाकायदा आगाज़ होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांसुरी से सुन क्या बयान करती है। बांसुरी से सुन क्या बयान करती है और जुदाइयों की क्या शिकायत करती है। और जब से मुझे हंसली से काटा है, मेरे नाला से मर्द औरत सब रोते हैं। मैं ऐसा सीना चाहती हूँ जो जुदाई से पारा पारा हो, ताकि मैं इश्क के दर्द की तफसील सुनाऊं। जो कोई अपनी असल से दूर हो जाता है, जो कोई अपनी असल से दूर हो जाता है, वो अपने वस्ल का ज़माना फिर तलाश करता है। मैं हर मजमे में रोई, खुश औकात और बद अहवाल लोगों के साथ रही। हर शख्स अपने ख्याल के मुताबिक मेरा यार बना और मेरे अंदर से मेरे राज़ों की जुस्तजू न की। मेरा राज मेरे नाला से दूर नहीं है, मेरा राज मेरे नाला से दूर नहीं है, लेकिन आँख और कान के लिए वो नूर नहीं है। बदन रूह से और रूह बदन से छुपी हुई नहीं है, लेकिन किसी के लिए रूह को देखने का दस्तूर नहीं है। बांसुरी की ये आवाज़ आग है, हवा नहीं है। बांसुरी की ये आवाज़ आग है, हवा नहीं है। जिसमें ये आग नहव हो, वो नेस्तो नाबूद हो। इश्क की आग है जो बांसुरी में लगी है, इश्क का जोश है जो शराब में आया है। बांसुरी उसकी साथी है जो यार से कटा हो, उसके रागों ने हमारे दिल के पर्दे फाड़ दिए। बांसुरी जैसा जहर और त्रियाक किसने देखा है। बांसुरी जैसा साथी और आशिक किसने देखा है। बांसुरी खतरनाक रास्ते की बात करती है, मजनू के इश्क के किस्से बयान करती है। बांसुरी की तरह गोया हम दो मुंह रखते हैं, एक मुंह इसके लबों में छुपा हुआ है, एक मुंह रोता हुआ तुम्हारी जानिब है। आसमान में शोरो गुल मचाए हुए है, लेकिन जिसे आँख मुयस्सर है वो जानता है, लेकिन जिसे आँख मुयस्सर है वो जानता है कि इस सिरे की आहो फरियाद उस ही जानिब है। इस बांसुरी की आवाज़ उसी की फूंकों की वजह से है, रूह का शोरो गुल उसकी तंबीहात की वजह से है। इस होश का राज़दां बेहोश के अलावा कोई नहीं है, इस होश का राज़दां बेहोश के अलावा कोई नहीं है। ज़बान का खरीदार कान जैसा कोई नहीं है। बांसुरी की फरियाद का अगर कोई नतीजा ना होता, बांसुरी दुनिया को शक्कर से ना भरती। हमारे गम में बहुत से दिन ज़ाया हुए, बहुत से दिन सोजिशों के साथ ख़त्म हुए। दिन अगर गुज़रें तो कह दो गुज़रें, दिन अगर गुज़रें तो कह दो गुज़रें, परवाह नहीं है। ऐ वो कि तुझ जैसा कोई पाक नहीं है, तू रहे। जो मछली के अलावा है उसके पानी से सीर हुआ, जो मछली के अलावा है उसके पानी से सीर हुआ। जो बेरोज़ी है उसका वक्त ज़ाया हुआ। कोई नाकिस कामिल का हाल नहीं मालूम कर सकता, बस
بات مختصر چاہیے، والسلام۔ شراب جوش میں ہمارے ہوش کی محتاج ہے، آسمان گردش میں ہمارے ہوش کا قیدی ہے۔ شراب ہم سے مست ہوئی نہ کہ ہم اس سے، جسم ہماری وجہ سے پیدا ہوا ہے نہ کہ ہم اس کی وجہ سے۔ سچی بات سننے پر ہر شخص قادر نہیں ہے، سچی بات سننے پر ہر شخص قادر نہیں ہے، انجیر ہر حقیر پرندہ کی خوراک نہیں ہے۔ اے بیٹا، قید کو توڑ، آزاد ہو جا۔ اے بیٹا، قید کو توڑ، آزاد ہو جا۔ سونے چاندی کا قیدی کب تک رہے گا؟ اگر تو دریا کو ایک پیالے میں ڈالے، کتنا آئے گا؟ ایک دن کا حصہ؟ حریصوں کی آنکھ کا پیالہ نہ بھرا، حریصوں کی آنکھ کا پیالہ نہ بھرا جب تک سیپ نے کنایت نہ کی، موتی سے نہ بھرا۔ جس کا جامہ عشق کی وجہ سے چاک ہوا، جس کا جامہ عشق کی وجہ سے چاک ہوا، وہ حرص اور عیب سے بالکل پاک ہوا۔ خوش رہ ہمارے اچھے جنون والے عشق، خوش رہ ہمارے اچھے جنون والے عشق، اے ہماری تمام بیماریوں کے طبیب، اے ہمارے تکبر اور عزت طلبی کی دوا، اے کہ تو ہمارا افلاطون اور جالینوس ہے۔ خاکی جسم عشق کی وجہ سے آسمانوں پر پہنچا، خاکی جسم عشق کی وجہ سے آسمانوں پر پہنچا، پہاڑ ناچنے لگا اور ہوشیار ہو گیا۔ اے عاشق، عشق طور کی جان بنا، اے عاشق، عشق طور کی جان بنا، طور مست بنا اور موسیٰ بے ہوش ہو کر گرے۔ زیر و بم میں راز چھپا ہوا ہے، صاف صاف بیان کر دوں تو دنیا کو درہم برہم کر دوں۔ ان دونوں معاملوں میں بانسری جو کچھ کہتی ہے، اگر میں بیان کر دوں دنیا تباہ ہو جائے۔ اگر میں اپنے یار کے ہونٹوں سے ملا ہوا ہوتا، بانسری کی طرح کہنے کی باتیں کہتا۔ جو شخص دوست سے جدا ہوا بے سہارا بنا، خواہ 100 سہارے رکھے۔ جو شخص دوست سے جدا ہوا بے سہارا بنا، خواہ 100 سہارے رکھے۔ جب پھول ختم ہوا اور باغ جاتا رہا، اس کے بعد تو بلبل کی سرگزشت نہ سنگا۔ جب پھول ختم ہوا اور باغ ویران ہو گیا، پھول کی خوشبو کس میں تلاش کروں؟ ارکے گلاب میں؟ تمام کائنات معشوق ہے اور عاشق پردہ ہے، تمام کائنات معشوق ہے اور عاشق پردہ ہے، معشوق زندہ ہے اور عاشق مردہ ہے۔ جب عشق کو اس کی پرواہ نہ ہو، وہ بے پر کے پرندے کی طرح ہے، اس پر افسوس ہے۔ ہمارے بالوں پر اس کے عشق کی کمند ہیں، اس کے بال کھینچی ہوئی اس کو دوست کی کوچے تک لے جاتی ہے۔ میں کیا کہوں کہ میں آگے پیچھے کا ہوش رکھتا ہوں، میں کیا کہوں کہ میں آگے پیچھے کا ہوش رکھتا ہوں، جبکہ میرے دوست کا نور ساتھی ہو، اس کا نور دائیں بائیں نیچے اوپر ہے، تاج اور توق کی طرح میرے سر اور گردن میں ہے۔ عشق چاہتا ہے کہ یہ بات ظاہر ہو، تیرا آئینہ غماز نہیں تو کیوں کر ہو؟ عشق چاہتا ہے کہ یہ بات ظاہر ہو، تیرا آئینہ غماز نہیں تو کیوں کر ہو؟ تو جانتا ہے تیرا آئینہ غماز کیوں نہیں ہے؟ تو جانتا ہے تیرا آئینہ غماز کیوں نہیں ہے، اس لیے کہ زنگ اس کے چہرے سے علیحدہ نہیں ہے۔ وہ آئینہ جو زنگ اور میل سے دور ہے، وہ آئینہ جو زنگ اور
میل سے دور ہے، وہ خدا کے نور کے آفتاب کی شعاؤں سے بھرا ہے۔ جا اس کے رخ سے زنگ کو صاف کر، جا اس کے رخ سے زنگ کو صاف کر، اس کے بعد اس نور کو حاصل کر، اس حقیقت کو دل کے کان سے سن، اس حقیقت کو دل کے کان سے سن، تاکہ تم پانی اور مٹی سے بالکل نکل آئے۔ اگر سمجھ رکھتے ہو تو روح کو راستہ دو، اگر سمجھ رکھتے ہو تو روح کو راستہ دو، اس کے بعد شوق سے راستے پر چلو۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے صفحات اگلی نشست میں۔ مثنوی ایسی کتاب ہے جس کو ضرور پڑھنا یا سننا چاہیے۔ اسٹے ٹیونڈ۔ شکریہ۔